अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं कि ज़मानों की 3 अक़साम होती हैं और वो काम जो किसी गुज़रे हुए ज़माने में हो, उसे हम फ़ेल माज़ी कहते हैं। अब आप फ़ेल माज़ी को तो जानते हैं कि जो काम गुज़रे हुए ज़माने में हो रहा हो, वो फ़ेल माज़ी है। लेकिन फ़ेल माज़ी की भी कुछ अक़साम होती हैं। फ़ेल माज़ी की भी कई अक़साम होती हैं। आज हम उनके बारे में थोड़ा-सा इयादा करते हैं। एक फ़ेल माज़ी होता है माज़ी मुतलक़। माज़ी मुतलक़ का मतलब होता है कि काम माज़ी में हुआ, लेकिन कब हुआ, वो नज़दीक का ज़माना है या दूर का, ये नहीं पता। जैसे उसने खाना खाया, वो चला गया वग़ैरह-वग़ैरह। फिर एक ज़माना होता है माज़ी क़रीब। माज़ी क़रीब क्या होता है कि जिसमें ये पता चले कि काम गुज़रे हुए ज़माने में जो है वो नज़दीक के गुज़रे हुए ज़माने में हुआ है। यानी उसे किए हुए बहुत अरसा ना हुआ हो और उसके आखिर में आम तौर पर है आता है। जैसे उसने खाना खा लिया है, वो चले गए हैं या वो चला गया है, इस तरह। इसी तरह ज़माने माज़ी की एक किस्म है माज़ी बईद। अब करीब बईद की ज़िद है। बईद माने पहले यानी बहुत पहले और करीब माने हाल ही में यानी नज़दीक के ज़माने में। बईद का मतलब ये है कि वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना देर के गुज़रे हुए ज़माने में मालूम हो, जैसे ये काम काफ़ी पहले हो चुका था और इसमें आमतौर पर जैसे वहाँ है आता है, तो यहाँ था या थे आता है। मिसाल के तौर पर वो चला गया था, उसने खत लिखा था, वगैरह वगैरह। एक ज़माना है माज़ी तमन्नाई। माज़ी तमन्नाई में ये है कि फ़ेल तो किसी गुज़रे हुए ज़माने में हो चुका है, लेकिन उसमें कोई आरज़ू, तमन्ना या शक मालूम हो, जैसे काश वो कामयाब हो जाता, अगर वो मेहनत करता तो कामयाब हो जाता। तो इस तरह से जो जुमले होते हैं, वो माज़ी तमन्नाई या माज़ी शर्तिया बन जाते हैं। आखिरी जो हमारे पास किस्म है, वो है माज़ी शक्किया। माज़ी शक्किया लफ्ज़ शक से निकला है, यानी जिसमें ये पता चला हो कि काम गुज़रे ज़माने में हो तो गया हो, लेकिन उसमें कुछ शक व शुबा पाया जाता हो, यानी वसूख से कोई बात ना कही जा सकती हो। जैसे उसने मेरा इंतज़ार किया होगा, वो बहुत खुश हुआ होगा। इसमें आप देखें कि गा, गी के अल्फ़ाज़ आ रहे होते हैं। तो आइए अब हमें जो हिदायत दी हुई हैं, उनके मुताबिक हम पहले तो जुमलों को पहचानते हैं कि वो कौन-से जुमले हैं, उनकी किस्म कौन-सी है और फिर उनको मुख्तलिफ ज़मानों में बदलते हैं। अज़ीज़ तलबा, जो जुमला हमें सबसे पहले दिया गया है, वो है बाग में फूल खिले थे। अब हमें इसकी किस्म पहचानना है कि फ़ेल माज़ी की ये कौन-सी किस्म है। आपको बताया था कि जिसमें था, थी, थे वगैरह आते हैं, ये अल्फाज आएँगे तो इसे कहते हैं कि ये काम बहुत पहले हो चुका था। यानी ये किस्म थी माज़ी बईद। तो हम क्या करेंगे कि किस्म हमने पहचान ली, हम यहाँ लिखेंगे माज़ी बईद। यानी ये काम कब हुआ? माज़ी बईद में हुआ। उसके बाद हमने क्या करना है कि हमें हिदायत दी हुई है कि इसको अब हमने माज़ी करीब में तब्दील करना है। तो ये बहुत आसान है कि थे को आप हैं कर लें, अगर था है तो है कर लें। आप देखें बाग में फूल खिले थे, चूँकि बाग में फूल बहुत सारे हैं, तो इसको जब हम माज़ी करीब में तब्दील करेंगे, तो किस तरह करेंगे? बाग में फूल खिले हैं। यानी ये काम बहुत ज़्यादा पहले गुज़रे हुए ज़माने में वाज़ेह नहीं हो रहा, तो ये हो गया माज़ी क़रीब में। माज़ी बईद में क्या था?
باغ میں پھول کھلے تھے، اور ماضی قریب میں باغ میں پھول کھلے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیے کہ پہلے یہ جملہ پہچانیے، وہ لاہور چلا گیا ہے۔ اب یہاں پر ہے موجود ہے، تو آپ سمجھ گئے کہ یہ کون سی قسم ہے؟ جی، یہ کی قسم کون سی ہے؟ ماضی قریب، یعنی جس میں ہے یا ہیں وغیرہ کے الفاظ آئیں وہ ماضی قریب ہوتا ہے۔ تو وہ لاہور چلا گیا ہے، یعنی اس کو لاہور گئے ہوئے بہت وقت نہیں گزرا۔ اب ہمیں ہدایت کیا دی ہوئی ہے کہ اس کو ماضی بعید میں تبدیل کرنا ہے، تو بہت آرام سے اب ہم دیکھیں کہ ہے کی جگہ کیا کر لیں گے، جلدی سے بتائیے۔ جی، وہ مذکر ہے، چلا گیا ہے، چلی گئی ہے تو ہو جاتا کہ چلی گئی تھی۔ اب اسے کیا کر لیں گے؟ وہ لاہور چلا گیا تھا، اور ختمہ لگا دیں گے۔ تو یہ ہمارا کام مکمل ہوا کہ وہ لاہور چلا گیا ہے، ہم نے اس کی قسم پہچان لی کہ یہ ماضی قریب تھا، اور ہمیں ہدایت کیا دی ہوئی ہے کہ اسے کس قسم کے جملے میں تبدیل کرنا ہے، ماضی بعید کے، تو ہم نے کر لیا، وہ لاہور چلا گیا تھا۔ اب جیم جملہ ہے، بارش رک گئی ہوگی۔ پیارے بچوں، آپ نے دیکھا کہ اس میں اندازہ لگایا جا رہا ہے، اس میں شک اور شبہ پایا جا رہا ہے، کہ اندازہ لگایا جا رہا ہے، خیال ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بارش رک گئی ہوگی، لیکن وہ سوکھ نہیں ہے۔ تو یہ کون سا جملہ ہے؟ جملے کی قسم پہچاننی ہے۔ جی، ماضی شکیہ، یعنی اس میں شک پایا جا رہا ہے، ماضی شکیہ۔ اب شک سے شکیہ بنا ہے، یعنی شک موجود ہے، یعنی اندازہ ہے کہ بارش رک گئی ہوگی۔ اب اس کو آپ نے کس جملے میں تبدیل کرنا ہے کہ ماضی تمنائی میں؟ تب ہم کیا کریں گے کہ تمنائی میں خواہش میں، تو ہم کاش کا اضافہ کر دیں گے، کاش بارش رک گئی ہوتی۔ تو یہ ماضی تمنائی ہے، یعنی بارش تو ہوئی لیکن کاش بارش رک گئی ہوتی، تو یہ ماضی تمنائی ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ دال جملہ ہے، علی نے کھانا کھایا، جس سے یہ پتا چل رہا ہے کہ علی نے کھانا کھا لیا، لیکن کھانا کب کھایا؟ ماضی نزدیک میں یا ماضی بعید میں؟ یعنی اگر ہم یوں کہتے کہ علی نے کھانا کھا لیا ہے تو یہ ماضی قریب ہوتا، اگر یہ کہا جاتا ہے کہ علی نے کھانا کھا لیا تھا تو یہ ماضی بعید ہوتا۔ اب اس میں پتہ ہی نہیں چل رہا، تو اس قسم کی قسم کو کیا کہتے ہیں؟ اس طرح کی جملوں کو ماضی مطلق، یعنی اس میں اس کے بارے میں کوئی واضح معلومات نہیں ہے کہ یہ کام کب ہوا ہوگا ماضی میں۔ اب اس کو ہم نے کس میں تبدیل کرنا ہے؟ ماضی شکیہ میں، یعنی شک موجود ہو کہ اس نے کھانا کھایا یا کھا لیا تھا یا کھا لیا ہوگا۔ اب شک کیا ہے؟ ہاں، شکیہ جملوں میں ہمیشہ ہم کیا کرتے ہیں؟ جیسے آپ دیکھیں بارش رک گئی ہوگی، تو یہ شکیہ جملہ تھا۔ اسی طرح اب اس کو تبدیل کرنا ہے، علی نے کھانا کھا لیا ہوگا، یعنی اندازہ لگایا جا رہا ہے، اس جملے میں شک موجود ہے، تو یہ جملہ ہم نے ماضی شکیہ میں تبدیل کر لیا۔ عزیز طلبہ، یہ جملہ ہے، میں نے انعام حاصل کیا تھا۔ اب اس میں تھا موجود ہے، تو آپ جلدی سے سوچ کر بتائیے کہ اس زمانہ ماضی کی کون سی قسم ہوگی؟ ماضی بعید، یعنی کام ہو چکا تھا، تھا موجود ہے، اور یعنی گزرے ہوئے زمانے میں بھی کافی پہلے یہ کام ہوا ہوگا، تو ہم نے کیا لکھنا ہے یہاں پر؟ ماضی بعید، یعنی گزرے ہوئے زمانے میں بھی کافی دیر پہلے یہ کام ہو چکا ہوگا۔ اب اس کو ہمیں ہدایت کیا دی جا رہی ہے کہ کس میں تبدیل کرنا ہے؟ ماضی قریب میں۔
اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے تھا کو ہے میں بدل لینا ہے. جیسے میں نے انعام حاصل کیا ہے، یعنی یہ کام ماضی قریب میں ہوا ہے. ختمہ لگا دیا، یہ ہمارا مکمل ہو گیا. اور آخری جملہ ہے اسے محنت کرنا پڑے گی. اب سب سے پہلے تو ہم نے اس کی قسم کو جاننا ہے کہ یہ کون سی قسم ہے، یعنی اس کے اندر شرط موجود ہے نا کہ اسے محنت کرنا پڑے گی. تو ظاہر ہے کہ اگر وہ محنت نہیں کرے گا تو وہ کامیاب نہیں ہوگا. تو اسے ہم ماضی شرطیہ یا ماضی شکیہ کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کی قسم ہم یہاں لکھ لیتے ہیں ماضی شکیہ. اور پھر ہمیں ہدایت کیا دی جا رہی ہے کہ ہمیں کون سے جملے میں تبدیل کرنا ہے، ماضی تمنائی میں. اب کیسے ہوگا کہ کاش لگا دیں، کاش وہ محنت کرتا. یعنی یہ بات تو زمانے ماضی میں ہوئی لیکن اس کے اندر ایک تمنا موجود ہے، کاش وہ محنت کرتا. تو عزیز طلبہ، یہ سرگرمی ہم نے مکمل کی. اب آپ اپنی کتاب کاروان اردو کا صفحہ نمبر 101 اور اس میں سوال نمبر 7 میں جو جملے دیے ہوئے ہیں، پہلے تو آپ ان جملوں میں ماضی کی قسم پہچانیے اور پھر جو ہدایت دی ہوئی ہے کہ اسے آپ کو ان جملوں کو کن اقسام میں ماضی کی تبدیل کرنا ہے وہ کام کیجیے. تھوڑی سی توجہ اور تھوڑی سی محنت سے آپ یہ کام بہت اچھے انداز میں کر سکیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.